بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. درشن سپورٹ میں آنے کا آپ لوگوں کا بے حد شکریہ. آج بھارت اور سکاٹ لینڈ کے درمیان میچ کھیلا جا رہا ہے. ہم آپ لوگوں کو بتاتے ہیں کہ آپ لوگ لائیو میچ اپنے موبائل فون پہ کس طرح دیکھ سکتے ہیں. بتانے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو دبا دیں. دوستو آپ لوگوں کو ہم بتاتے ہیں کہ آپ لائیو ایچ ڈی کوالٹی میں میچ کس طرح دیکھ سکتے ہیں. سب سے پہلے اپنے موبائل کا ڈیٹا آن کرنا ہے. ڈیٹا آن کرنے کے بعد آپ نے سیدھا پلے سٹور میں جانا ہے. وہاں پہ ایک ایپ تلاش کرنی ہے جس کا نام ہے دراز ایپس. اس کو آپ لوگوں نے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے. ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد جب انہیں کھولیں گے تو وہاں پہ لائیو کا آپشن ملے گا. وہ آپشن آپ لوگوں نے دبا دینا ہے اور اس کے بعد آپ نے فری میں مزے سے لائیو میچ ایچ ڈی کوالٹی میں دیکھنا ہے.